بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. بسم الله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وصلي وسلم وبارك على نبي المصطفى وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى قادة التقى. أما بعد، وبالإسناد المتصل منا إلى الشافعي ولي الله قال في مسلسلاته الحديث المسلسل بالأولية، قال الفقير ولي الله وفي عنه حدثني السيد عمر الذي تجاه قبل النبي صلى الله عليه وسلم وهو أول حديث سمعته منه، قال حدثني جد الشيخ عبد الله بن سالم المصري، قال وهو أول حديث سمعته منه، قال حدثني الشيخ يحيى بن محمد الشهير الشامي، قال وهو حديث سمعناه منه، قال أخبرنا به الشيخ سعيد بن إبراهيم الجزائري المفتي الشهير بقدورة، قال وهو له حديث سمعته منه، قال أخبرنا به الشيخ المحقق سعيد بن محمد المقري، قال وهو له حديث سمعته منه عن الولي كامل أحمد هدي الوهراني، قال وهو له حديث سمعته منه، قال عن شيخ الإسلام العارف بالله تعالى سيد إبراهيم التازي، قال وهو أول حديث سمعته منه، قال قرأت المحدث الرباني أبي الفتح محمد بن أبي بكر بن حسين المرابي، قال وهو حديث قرأت عليه، قال سمعت من لفظ شيخنا زين الدين عبد الرحيم بن حسين العراقي، قال وهو حديث سمعته منه، قال حدثنا أبو الفتح محمد بن محمد بن إبراهيم البكري الميدوني، قال وهو حديث سمعته منه، قال أخبرنا جبر بن الفرج عبد اللطيف بن عبد المنعم الحراني، قال وهو حديث سمعته منه، قال أخبرنا الحافظ بن الفرج عبد الرحمن بن الجوزي، قال وهو حديث سمعته منه، قال أخبرنا أبو سعيد إسماعيل بن أبي صالح النيشابوري، قال وهو حديث سمعته منه، قال أخبرنا والدي أبو صالح بن عبد الملك المؤذن، قال وهو حديث سمعته منه، قال أخبرنا أبو الظاهر محمد بن محمش الزيادي، قال وهو حديث سمعته منه، قال أخبرنا أبو حامد أحمد بن محمد محمد بن يحيى البزاز، قال وهو أول حديث سمعناه منه، قال حدثنا عبد الرحمن بن بشر بن الحكم، قال وهو حديث سمعته منه، قال أخبرنا سفيان بن عيينة، قال وهو حديث سمعته منه عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى لله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه، عن لله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الراحمون يرحمه الرحمن تبارك وتعالى يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء، قال الزين العراقي هذا حديث صحيح نقل أبو داود الترمذي من طريق ابن أبي إسناد، وقال للجملة الثانية متابعة عند أحمد البخاري رحمه الله، والجملة الأولى شواهدها كثيرة في الصحيحين وغيره. یہ حدیث حدیث مسلسل بالاولیت کے نام سے معروف ہے، اس لیے کہ ہر تلمیذ نے اپنے استاد سے سب سے پہلے یہی حدیث سنی ہے. تسلسل بالاولیت کو باقی رکھنے کے لیے اس کو اولاً ذکر کیا گیا. یہ حدیث ہم نے سب سے پہلے حضرت شیخ مولانا محمد زکریہ کاندھلوی سے سنی ہے، انہوں نے حضرت شیخ مولانا خلیل احمد سہارنپوری سے، انہوں نے مولانا عبد القیوم برحانوی سے، انہوں نے مولانا شاہ اسحاق محدث دہلوی ثم المکی سے، اس کے بعد انہوں نے سنی اپنے نانا شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی سے، انہوں نے سنی اپنے والد شاہ ولی اللہ محدث دہلوی سے،
آگے کتاب کی مفاقی سند ذکر کر دی گئی ہے, اور اسی طرح سے حدیث شریف میں نے کئی مشائخ سے اور سے سنی ہے, جس میں احمد قلاش, احمد ابن عبداللہ الدو, احمد ابن محمد ابن عبدالسلام ابن احمد سودانی, احمد ابن عبدالسلام ابن احمد سودانی وغیرہ, اور یہ سبھی لوگ روایت کرتے ہیں علامہ یاسین فادانی رحمۃ اللہ علیہ سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى, وصلي وسلم وبارك على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد, وبالإسناد المتصل منه إلى الإمام أبي الحسين القشيري رضي الله عنه ونفعنا بعلومه, قال بسم الله الرحمن الرحيم, الحمد لله رب العالمين, وصلى الله على محمد خاتم النبيين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. یہ دور کا سال ہے جس میں چھ کتابیں اصلا پڑھائی جاتی ہیں, باقی جن میں طبعا اس میں سب سے اول درجہ صحیح بخاری شریف کا ہے, دوسرا درجہ صحیح مسلم شریف کا ہے. دونوں کتابیں حدیث پاک کی ہیں, اور بہت سی احادیث میں دونوں حضرات شریک ہیں, بلکہ بعض احادیث تو ایک ہی شیخ سے نقل کرتے ہیں. حدیث کے متعلق مختصر معلومات آئندہ بیان کی جائے گی. یہاں تو کتاب کے متعلق تھوڑی سی بات تعارف اور تفہیم کی غرض سے ذکر کی جا رہی ہے. کتاب کے مؤلف امام ابن حسین مسلم حجاج ابن مسلم ابن ورد ابن کوشاد نے شاپوری القشیری رحمۃ اللہ علیہ, قشیری بنو قشیر کی طرف نسبت ہے جو عرب کا ایک خاص قبیلہ ہے. حافظ ابن صلاح کی رائے تو یہ ہے کہ نسلی اعتبار سے عربی ہیں, لیکن حافظ ذہبی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں لعلہ من موالی قشیر, شاید مسلم کی نسبت قشیر کی طرف اس لیے کر دی گئی کہ ان کے بڑے بنو قشیر سے ولا کا تعلق رکھتے تھے, یعنی ان کے آزاد کردہ غلاموں میں سے تھے. یا ہو سکتا ہے آپس میں معاہدہ ہو گیا ہو حلف کے تعلق کی بنیاد پر ان کو قشیری کہتے ہیں. حافظ ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے جو ان کو قشیری نسبی نسباً نہیں مانا اور تردد کا اظہار کیا, اس میں غالباً دخل اس بات کو ہے کہ جب ان کا نسب نامہ چلتا ہے تو دادا کے بعد جو نام آتے ہیں وہ فارسی ہیں, نام ورد, گلاب, اکوشاد, یہ خالص فارسی لفظ ہے. اللہ عالم بالصواب. امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ کی ولادت کب ہوئی ہے؟ متقدمین حاکم خطیب
عبد الغافر فارسی وغیرہ نے تو کچھ بھی نہیں لکھا. متاخرین کے اس میں دو قول. حافظ جمال الدین مزی نے لکھا ہے کہ 204 میں پیدا ہوئے ہیں, اور یہی حافظ ابن کثیر عراقی وغیرہ کہتے ہیں, سخاوی کہتے ہیں, یہی مشہور ہے. اس قول کا مبنی بظاہر دو باتیں معلوم ہوتی ہیں. اول تو یہ کہ حاکم نے کتاب المزکین لرواۃ الاخبار میں لکھا کہ حافظ ابو عبداللہ محمد بن یعقوب الاخرم فرماتے تھے کہ مسلم نے حجاج کی وفات 261 ہجری میں رجب کے میں ہوئی اتوار کے دن, اور دوشنبے کے دن ان کو دفن کیا گیا, جبکہ رجب کی 5 تاریخیں باقی رہ گئی تھی, اور ان کی عمر 55 سال کی تھی. اور دوسری چیز ہے, سمعانی نے لکھا ہے کہ 269 میں ان کی وفات. اب اگر یہ تسلیم کر لیا جائے کہ 55 سال ان کی عمر ہے, اور سمعانی کی نقل کو تسلیم کر لیا جائے کہ 269 میں وفات ہے, تو 69 میں سے جب ہم 55 نکالتے ہیں تو 4 بچ جاتے ہیں. لیکن مشکل یہ ہے کہ جن لوگوں نے بھی ان کی ولادت 204 لکھی ہے, ان میں سے کسی نے بھی ان کی وفات 269 نہیں لکھی, اور 269 میں وفات کا قول غیر معروف ہے. دوسرا قول یہ ہے کہ ان کی ولادت 206 ہجری میں ہوئی ہے. اس قول کو حافظ ابو عمرو بن صلاح اور ابو سعادات مبارک ابن محمد جزری نے لکھا ہے, اور انہوں نے اس کی بنیاد یہ رکھی کہ ان کی ولادت کے بارے میں, ان کی وفات کے بارے میں مشہور قول 261 کا ہے. حاکم نے تاریخ نیشاپور میں ابو عبداللہ ابن الاخرم سے یہی نقل کیا ہے, اور اس کے بعد کہ آنے والے اب سبھی حضرات یہی لکھتے ہیں. تو جب ان کی عمر ہم 55 سال تسلیم کر لیں اور وفات 261 مان لیں, تو 261 میں سے 55 نکالنے کے بعد 206 رہ جاتے ہیں. بہرحال امام مسلم رضی اللہ تعالی عنہ نے کوئی طویل عمر نہیں پائی. ان کی وفات میں دو قول ہیں, جیسا کہ ابھی کی بات سے معلوم ہو چکا. ابن حاکم نے ابن اخرم سے 261 ہجری رجب کی 25 تاریخ ذکر کی ہے, اور یہی اکثر حضرات ذکر کرتے ہیں. حافظ ابو سعد سمعانی رحمت اللہ علیہ نے
ابو حامد عفسی سے نقل کیا، انہوں نے حافظ احمد ابن سلمہ نیشاپوری سے کہ میں مسلم کی صحبت میں سن 27 سے شامل ہوا، یہاں تک کہ سن 269 میں ان کو دفن کر دیا۔ یہ قول غیر معروف ہے، حتیٰ کہ سمعانی میں بھی اس کا کوئی تذکرہ مسلم کے ذکر میں نہیں کیا۔ امام مسلم کی کل عمر امام حاکم نے کتاب المذکین میں 55 سال نقل کی ہے، اور ابن کثیر اور ابن حجر نے تقریب میں لکھا ہے ان کی عمر 57 سال، اور یہ مبنی ہے اس بات پر کہ ان کی ولادت سنچار میں تسلیم کی گئی۔ حافظ ذہبی رحمت اللہ علیہ نے بعض جگہ لکھا قارب 60 کے قریب تھے، جس کے تحت 57 سال آ جاتا ہے۔ اور العبر فی خبر من غبر میں لکھا بلغ 60 سال تک کی عمر تک پہنچ گئے تھے۔ یہ قول مجاز ہی پر مبنی ہے، اس کے لیے نہ کوئی قرینہ ہے نہ کوئی دلیل۔ وہ بالصواب امام مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جب پیدائش ہوئی تو اس زمانے میں علم حدیث کا زور تھا، ہر شہر و قریہ میں اس کا دسترخوان بچھا ہوا تھا، علماء حدیث آنے والے طلاب کی علمی ضیافت کرتے، حدیثیں سناتے۔ امام اس کا نتیجہ یہ تھا کہ نوعمری ہی سے لوگوں میں طلب حدیث کا ذوق بیدار ہو جاتا تھا۔ ماحول کا بڑا اثر پڑا کرتا، جیسا ماحول ہوتا ویسے ہی انسان کے اندر صحیح یا غلط جذبات پرورش پانے لگتے ہیں۔ جیسے آج کل کا ماحول آزادی اور انارکی کا ہے، اس لیے آج کے لوگ عادتاً آزاد اور نہ معلوم کیا کیا باتیں حاصل کرتے ہیں۔ گھروں میں جو کچھ ہوتا ہے وہی لا کر مدرسوں میں پھیلاتے ہیں، اس کی فضا کو مسموم کرتے ہیں۔ بہرحال امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نہایت نوعمری میں طلب حدیث کے لیے حرکت کی۔ حافظ ذہبی کہتے ہیں سب سے پہلے انہوں نے 218 ہجری میں حدیث سنی۔ اگر ان کی
ولادت 206 مانی جائے تو وہ 12 سال کے تھے, اور اگر 204 مانی جائے تو 14 سال کے تھے. 14 سال یا 12 سال کی عمر کوئی بڑی عمر نہیں. اس کے بعد انہوں نے بلاد اسلامیہ مشہورہ کے اسفار کیے, وہاں کے علماء سے فن حدیث کی تحصیل کی, جن میں بڑے بڑے اکابر ائمہ ہیں, جن کو امام مزی نے تہذیب الکمال حروف تہجی کی ترتیب سے جمع فرمایا. مزی کی تہذیب الکمال کسی زمانے میں نایاب تھی. شیخ بشار عواد نے اس کو بڑی محنت اور جانفشانی سے ایڈٹ کیا اور اس کے بعد اس کو شائع کیا. دو بار انہیں کی تحقیق و تعلیق سے یہ کتاب چھپ کر منظر عام پر آئی, اور علماء اس سے مستفید ہو رہے ہیں.